أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے تمام دینوں پر غالب کر دے، اور اللہ تعالی کافی ہے گواہی دینے والا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں وہ کافروں پر سخت ہیں، آپس میں رحم دل ہیں. سورۃ الفتح یہ آیت 28 اور 29 کے ایک ٹکڑے کا ترجمہ کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ اللہ ہی ہے کہ جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے، اور بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ اس دین کو تمام دینوں پر غالب کر دے. یہاں جس سلسلے کلام اور گفتگو میں یہ بات کہی جا رہی ہے، اس سلسلے کو سامنے رکھتے ہوئے آیت کریمہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خواب دکھلایا ہے وہ خواب سچا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے صرف سچا خواب دکھایا بلکہ اللہ تعالیٰ اس سے آگے کی بات ارشاد فرما رہا کہ یہ خواب تو تعبیر لائے گا ہی اور اس کی تعبیر ظاہر ہوگی. امن اور اطمینان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی عمرہ کریں گے، لیکن اس سے آگے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دینوں پر آپ کے دین کو غالب کرے گا، تو دین کے اعتبار سے بھی غالب کرے گا اور وقت اور جگہ کے اعتبار سے بھی غلبہ عطا فرمائے گا. تو کوئی دین اس کے مقابلے میں نہیں ٹکے گا، صرف عرب کے دین نہیں بلکہ دنیا میں موجود سارے کے سارے دین، اور زمین کا کوئی کونا ایسا نہیں ہوگا کہ جس پر اس کا جھنڈا نہیں لہرائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے لیے مشرق و مغرب کی زمین سمیٹ دی گئی ہے، اور میری امت کی حکومت وہاں تک جائے گی جہاں تک میرے لیے زمین سمیٹ دی گئی ہے. اور ایک روایت میں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ اپنے اس دین کو غالب کرے گا، اور وہ زمین پر موجود کوئی گھر کا وہ کچا ہو یا پکا ہو ایسا نہیں ہوگا کہ جس میں اسلام داخل نہیں ہوگا، عزت والے کی عزت کے ساتھ اور ذلت والے کی ذلت کے ساتھ. یعنی کوئی عزت کے ساتھ داخل ہونا چاہے تو داخل ہو جائے گا، اور کوئی ذلت ہی قبول کرے تو اس کو ماتحتی تو قبول کرنی ہی ہوگی. تو یہ ہو کر رہے گا. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین یا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید اور نصرت صرف غلبے اور بیان حجت اور بیان کی بنیاد پر نہیں فرمائے گا، بلکہ ظاہری قوت اور تائید کی بنیاد پر بھی فرمائے گا،
اور حکومت بھی، سیاسی غلبہ بھی ملے گا. یہ جو حجت و برہان اور دلیل کی بنیاد پر غلبہ ہے، یہ ہر زمانے میں قائم رہنے والا ہے. قرآن 1400 سال پہلے اترا، اس نے چیلنج کیا کہ ہے کوئی جو اس کے بالمقابل کچھ آیت، چند آیات لے کر پیش آ جائے، سامنے آ جائے. تو یہ چیلنج 1400 سال پہلے ہوا، اب بھی قائم ہے، کوئی اس کے مقابلے میں آنے کی ہمت نہیں کر رہا ہے. ادھر ادھر کی ساری کوششیں ہوتی ہیں، لیکن اس پہلو سے کسی کو ہمت نہیں ہوتی ہے. تو یہ غلبہ ہے بیان اور حجت کے اعتبار سے. اور سیاسی غلبے کی بات ہے تو امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ غلبہ بھی عطا فرمایا، فرمائے گا، اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس طرح یہود مکمل اکھیڑ دیے گئے زمین سے اور کہیں ان کے لیے ٹھکانہ نہیں رہ گیا، تو اس امت کے ساتھ ایسا ہرگز بھی ہونے والا نہیں کہ یہ پوری کی پوری امت صاف کر دی جائے. قیامت تک یہ امت باقی رہے گی اور اس کا غلبہ زمین کے کسی نہ کسی حصے پر باقی رہے گا. ایسی بہت ساری قومیں گزری ہے کہ جو زمین کے اچھے خاصے سرسبز و شاداب علاقے سے محروم کر دی گئی، مضبوط حکومت تھی لیکن ان کا نام و نشان مٹا کر رکھ دیا گیا. تو یہ اس امت کے ساتھ ہونے والا نہیں ہے. بحیثیت مجموعی یہ امت قائم رہے گی، یہ دین قائم رہے گا، یہ دین مٹنے والا نہیں ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں. تو محمد اللہ کے رسول ہیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بیان کی جا رہی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے اوصاف ہیں، اوصاف حمیدہ، اوصاف جلیلہ، لیکن بات سیدھی سادھی یہ ہے کہ تمام صفتوں میں سب سے بڑی صفت اگر کوئی ہے آپ کی تو وہ کیا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. رسول، لوگ یہ سمجھتے کہ ہم ایسے اور ویسے الفاظ استعمال کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بڑھا دیتے، تو آقا، مولا، سید اور پتہ نہیں کیا کیا الفاظ استعمال کرتے اور اپنے تئی خوش ہوتے کہ نا بڑا احترام کا معاملہ کیا. لیکن احترام کا کوئی لفظ کسی بشر کے لیے، کسی انسان کے لیے رسول کے لفظ سے بڑھ کر نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس سے بڑا کوئی منصب ہے ہی نہیں. رسالت سے بڑھ کر کون سا منصب ہے؟ تو یہ ایسا منصب ہے کہ جو سب کو ملتا نہیں ہے. خواہشیں تو بہت ساری چیزوں کی ہوتی ہے اور خواہشوں کی بنیاد پر کچھ چیزیں مل جاتی ہیں، محنت کی بنیاد پر کچھ چیزیں مل جاتی ہیں. تو یہاں نہ خواہش چلنے والی ہے اور نہ محنت چلنے والی ہے، قسم کو اس میں دخل نہیں ہے. یہاں استفاء کا معاملہ چلتا ہے، یعنی انتخاب کا معاملہ چلتا ہے. تو جس کو چن لیا مصطفیٰ ہو گیا، مصطفیٰ ہو گیا. تو یہ وہ منصب ہے کہ جس سے بڑا کوئی منصب نہیں ہے. تو ہم رسول اللہ نہ کہہ کے کچھ اور الفاظ استعمال کریں اور یہ سمجھے کہ ہم نے آپ کا مقام بہت اونچا کر دیا ہے، تو یہ اونچا کرنا نہیں ہے. اونچا کرنے کا لفظ سب سے بڑا کون سا ہے؟ رسول. رسول ہے آپ، یہ منصب ہے کہ جس منصب کا کوئی مقام اور مرتبہ مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین تکلف کرنے والے لوگ نہیں تھے. ان کے یہاں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ آپ سے مخاطب ہوتے تو کیا کہتے. عمومی طور پر حدیث کی ساری کتابیں ہمارے سامنے ہیں، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کبھی یا نبی اللہ، دوسرے الفاظ شاید وہ باید ہی کئی دیکھنے کو ملیں گے. یا رسول اللہ، وہ پہچانتے تھے کہ یا رسول اللہ، رسول اللہ کا جو منصب ہے وہ کیا ہے، جانتے تھے. تو اب یہاں کہا محمد اللہ کے رسول ہے، کس لیے کہا؟ تو قرآن کریم کا مطالعہ کریں گے تو ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ کہیں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا یا آپ کیا ذکر خیر کیا گیا وغیرہ، تو عموماً صفات کی بنیاد پر، صفات کی بنیاد پر آپ کو مخاطب کیا، یا ایوہ الرسول، یا ایوہ الرسول، یا ایوہ النبی وغیرہ. چار مقامات قرآن کریم میں ایسے ہیں کہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا گیا ہے. ایک سورہ آل عمران میں، دوسرے سورہ احزاب میں، اور تیسرے سورہ محمد میں، اور چوتھا مقام
یہاں ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ ہر مقام پر نام ذکر کرنے کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے, کوئی نہ کوئی وجہ ہے. تو یہاں کیا وجہ ہے؟ تو کہتے ہیں کہ یہاں وجہ یہ ہے کہ اللہ نے پیچھے غلبے کی بات کی ہے, تو یہ جو غلبہ ملے گا نا یہ ذاتی خوبی اور کمالات کی بنیاد پر غلبہ ملنے والا نہیں ہے, بلکہ کس بنیاد پر ہے؟ محمد اللہ کے رسول, اللہ کے رسول. تو رسول ہونے کی حیثیت سے یہ, اور رسول اللہ کے ہیں, تو جس کا اللہ ہو یا جو اللہ کا ہو اس کو مغلوب نہیں کیا جا سکتا, وہ تو غالب ہی ہوگا. تو یہ مناسبت ہے کہ غلبے کی وجہ کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی خوبیاں ہیں, لیکن اپنی خوبی اصل نہیں ہے بلکہ رسول ہونے کی جو حیثیت ہے نا اس حیثیت کی بنیاد پر ہے, اللہ کی معیت اور نصرت کی بنیاد پر, اللہ نے خاص مقام اور منصب پر فائز کیا ہے اس کی بنیاد پر ہے. تو یہ ایک وجہ ہے. اور دوسری وجہ کیا ہے کہ جب صلح لکھی جا رہی تھی تو کہا کہ لکھو ھذا ما کاتب علیہ محمد رسول اللہ, یہ وہ صلح ہے جس کو لکھا ہے آپس میں محمد بن محمد الرسول اللہ نے. تو کہا کہ یہ محمد الرسول اللہ کیا ہے؟ اگر ہم اس کو تسلیم ہی کر لیتے تو پھر جھگڑا کہے گا تھا, تو اس لیے یہ نہیں لکھے, یہ نہیں چلے گا. کیا لکھیں؟ کہ محمد بن محمد بن عبداللہ لکھے. تو مسلمانوں کو تکلیف تو پہنچی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی محسوس ہوا ہوگا. اللہ نے کہا کہ اگر کافر نہیں مان رہے ہیں اس بات کو کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نہیں ہیں, آپ ہیں اللہ کی گواہی کی بنیاد پر. محمد اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. تو ایک بات تمہارے سامنے یہ آئی کہ رسول کی حیثیت سے غلبہ ملے گا اس بنیاد پر. اور آگے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا ذکر فرمایا کہ جن کے ذریعے سے اللہ دین کو غالب کرے گا. کون ہے وہ؟ تو کوالذین معہ اشد علی الکفار رحم بینہم, جو آپ کے ساتھی ہے نا وہ کافروں کے مقابلے میں سخت ہیں. اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ایسی تربیت فرمائی ہے کہ جنت ہی ان کا محور ہے, زندگی کا مقصد ہے. تو سب کچھ قربان کر دینے کے لیے ہما وقت تیار, جنت پانے کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار. تو جو ایسا ہوں گے ان کو کامیاب ہونے سے کون روکے گا؟ کون؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی موجودگی کو گویا کہ فتح کی علامت بنا دیا. موجودگی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ جب یہ پوچھا جائے گا کہ لڑیں گے لوگ, تو پوچھیں گے کہ کیا تم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہے؟ وہ کہا جائے گا کہ ہیں, تو کہا جائے گا کہ فتح تو ملے گی. پھر ایک دور آئے گا کہ جب یہ پوچھا جائے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں, کہا جائے گا ہیں, تو فتح ملے گی. اور پھر ایک دور ایسا آئے گا کہ جب یہ پوچھا جائے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کے ساتھی ہیں, ساتھی کے ساتھی کے ساتھی یعنی تبع تابعین ہیں, کہا جائے گا ہیں, تو کامیابی ملے گی. تو اب بات کل انشاءاللہ کریں گے. مختصر سی بات یہ ہے کہ یہ جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ کون لوگ ہیں؟ تو محمد کے صحابہ, صحابہ ہیں کہ جن کو چنا ہے نا, کہ جن کی خوبیاں قرآن کریم نے مختلف لفظوں میں بیان کی. اور یہ جو ذکر ہو رہا نا یہ کون کر رہا ہے؟ تو یہ اور وہ لوگ نہیں ہیں, بلکہ جو خوبیوں کو پہچانتا ہے اور جس کے اندر یہ طاقت ہے کہ وہ دلوں میں بھی جھانک لے یہاں کیا پل رہا ہے اور کون سی چیز ہے جو یہاں موجود ہے. تو فعلی ما فی قلوبہم, جو دلوں میں ہے وہ اس کو معلوم ہے, اس بنیاد پر وہ یہ سرٹیفکیٹ دے رہا. تو جس کو اللہ نے سرٹیفکیٹ دے دیا وہ کسی کی تصدیق اور تائید کا محتاج رہے گا؟ تو ان کا کچھ نہیں بگڑے گا. بگڑے گا کس کا؟ جو ان کی تنقیص کریں گے, جو ان کی تعیب کریں گے, جو ان کی شانوں میں گستاخی کریں گے. گستاخی ہے نا,
کل انشاءاللہ گفتگو اور امام مالک رحمت اللہ علیہ کی بات آئے گی آگے کہ اللہ نے ذکر کیا کہا کہ ایک پودا ہوتا ہے نا ایسے معمولی شکل میں ابھرتا ہے وہ پھر ترقی کرتے جاتا ہے تو کسان کو خوشی ہوتی ہے نا. تو ایسے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی آگے بڑھتے جائیں گے تاکہ کافروں کو غصہ ہو, غصہ آئے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ صحابہ سے غصہ کرنے والے لوگ کون ہیں اس کو دیکھ لو. تو صحابہ سے غصہ کرنے والے کفار ہیں, یغیظ بہم الکفار, اہل ایمان ان سے نفرت اور بغض ہی رکھ سکتے. تو جو نفرت اور بغض رکھ رہا ہے اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ وہ کدھر ہے, کدھر. تو اللہ والوں سے نفرت اچھی چیز نہیں ہے. مزید باتیں انشاءاللہ ہوں گی. اللہ سے دعا کی بات کو سمجھنے سے کام لینے کی توفیق مت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.